بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ دعا اور امید ہے کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ ایک سوال بہت زیادہ جو پوچھا جاتا ہے اور بہت سارے لوگ اس مسئلے کا شکار ہیں، وہ یہ ہے کہ کبھی کبھار ہم بغیر کسی وجہ کے، ہم بغیر کسی دلیل کے غمگین ہو جاتے ہیں، ہماری طبیعت خراب ہو جاتی ہے روحانی حوالے سے۔ کسی نے ہمیں برا بلا بھی نہیں کہا ہوتا ہے، کوئی بھی وجہ نہیں ہوتی، ظاہری حوالے سے ہم کچھ نہیں دیکھتے، لیکن غمگین ہوتے ہیں، مایوسی کا شکار ہوتے ہیں، ہماری روحانی حوالے سے طبیعت خراب ہو جاتی ہے۔ تو اس کی وجہ کیا ہے؟ اس حالت کی بہت سارے عوامل ہیں، اس حالت کے بہت سارے فیکٹرز ہیں، کبھی روحانی فیکٹر ہوتا ہے، کبھی جسمانی فیکٹر ہوتا ہے، لیکن ان مختلف فیکٹرز میں سے ایک اہم فیکٹر یہ ہے کہ کبھی کبھار ہم جو اپنے دل میں دوسروں کے حوالے سے نفرت، دوسروں کی نسبت کینہ، دوسروں کی نسبت حسد وغیرہ، ان چیزوں کو اپنے قلب میں جگہ دے دیتے ہیں، اپنے دل کے ظرف میں انہیں سمیٹ دیتے ہیں، تو خود یہ مذموم صفات باعث بنتی ہے کہ روحانی حوالے سے ہماری طبیعت خراب ہو جائے۔ کیونکہ انسان فطرتاً پاک ہے، انسان فطرتاً الہی فطرت پر اس دنیا میں آیا ہے اور ہمیشہ پاکیزگیوں کو پسند کرتا ہے، اچھی چیزوں کو پسند کرتا ہے۔ جب اس کے نزدیک بری چیزیں، نجس چیزیں، بدبودار چیزیں روحانی حوالے سے آئیں گی، یہ اپنے ساتھ ان چیزوں کو رکھے گا، تو آٹومیٹک اس کی طبیعت خراب ہونے لگے گی، یہ روحانی حوالے سے اس کی طبیعت خراب ہونے لگے گی۔ کہتے ہیں ایک دن ایک ٹیچر اپنے اسٹوڈنٹس کو کہتا ہے کہ کل تم کسی تھیلے میں سیب لے کر آؤ، اور ان سیب کی تعداد ان لوگوں کے مطابق ہونی چاہیے جن سے آپ اپنی زندگی میں نفرت کرتے ہیں۔ جتنے لوگوں سے آپ اپنی زندگی میں نفرت کرتے ہیں، اسی تعداد کے مطابق آپ کل ایک تھیلے میں، شاپر میں سیب لے کر آئیں۔ یہ اسٹوڈنٹ کل آتے ہیں، جب اگلے دن آتے ہیں تو استاد دیکھتا ہے کہ ان کے پاس کسی کے تھیلے میں ایک سیب، کسی کے دو، کسی کے تین، اسی طرح مختلف اسٹوڈنٹس کے تھیلوں میں مختلف تعداد میں سیب موجود ہوتے ہیں۔ یہ ٹیچر کہتا ہے اپنے ان اسٹوڈنٹس کو کہ آپ نے ایک ہفتے تک جہاں بھی آپ جائیں، یہ تھیلا آپ کے ساتھ ہونا چاہیے، یہ شاپر آپ کے ساتھ ہونا چاہیے۔ چاہے آپ کسی رشتہ دار کے گھر میں جائیں، چاہے آپ سونا چاہیں، چاہے آپ بیٹھنا چاہیں، چاہے آپ سٹڈی کرنا چاہیں، آپ جو کچھ بھی کرنا چاہیں، 24 گھنٹے 24/7 یہ آپ کے پاس ہونا چاہیے۔ یہ اسٹوڈنٹ پہلے تو خوشی خوشی جاتے ہیں، جب ایک دو دن گزر جاتے ہیں تو وہ سیب خراب ہونا شروع ہو جاتے ہیں، اور اس سیب کی بدبو سے اور اس سیب کی غلاظت سے یہ نفرت کرنے لگتے ہیں، ان کی طبیعت خراب ہونے لگتی ہے، اس تھیلے کو لے کر مختلف جگہوں پر جانا ان کے لیے مشکل ہو جاتا ہے۔ جب وہ ایک ہفتے گزر جاتے ہیں اور اس ایک ہفتے میں یہ بہت سختی سے وہ دن گزارتے ہیں، تو جب ایک ہفتے بعد یہ اسکول آتے ہیں اور ٹیچر ان سے پوچھتا ہے کہ کیسے گزرا یہ ہفتہ، تو سب شکایت کرتے ہیں کہ ان تھیلوں کی بدبو سے، اس کی نجاست سے، اس کی غلاظت سے ہم تنگ آ گئے تھے، اور ابھی جب ایک ہفتہ ختم ہو گیا ہے تو ہم اپنے آپ کو بہت ایزی فیل کر رہے ہیں۔ تو ٹیچر کہتا ہے کہ دیکھو، جب انسان اپنے وجود میں دوسروں کی نسبت نفرت، دوسروں کی نسبت کھینا، دوسروں کی نسبت حسد لے کر چلتا ہے، تو آہستہ آہستہ انسان روحانی حوالے سے کمزور ہونا شروع ہو جاتا ہے، انسان کی طبیعت خراب ہونا شروع ہو جاتی ہے، انسان ان سے نفرت کرنے لگتا ہے، اس کیفیت سے، اس حالت سے غمگین ہونے لگتا ہے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ اپنی زندگی میں خوش رہیں، اگر آپ چاہتے ہیں کہ اپنی زندگی میں ہمیشہ ایز حالت میں رہیں، تو آپ کو چاہیے کہ اپنے دل سے دوسروں کی نسبت کینہ، نفرت، بغض، حسد وغیرہ مٹا دیں۔ اگر آپ اپنے دل سے، اپنے وجود سے ان چیزوں کو ختم کریں گے، تو آپ خود بخود خوش رہنا شروع ہو جائیں گے، آپ خود بخود اچھی اور روحانی کیفیت میں زندگی گزارنا شروع کر دیں گے۔ تو ہمارے ساتھ بھی یہی ہے، کبھی کبھار ہمارے اوپر یہ کیفیت اس وجہ سے آتی ہے کہ ہم دوسروں کی نسبت اپنے دل میں کینہ اور حسد وغیرہ رکھتے ہیں، اور یہ چیزیں ڈائریکٹلی یا انڈائریکٹلی ہمیں افیکٹ کرتی ہیں اور روحانی حوالے سے ہماری طبیعت خراب ہونے لگتی ہے۔ تو اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہمیشہ ہم خوشی کی حالت میں رہیں، ہمیشہ ہم روحانی اور معنوی کیفیت میں رہیں، ہمیشہ آپ اپنی زندگی سے لذت اٹھائیں، تو ہمیں چاہیے کہ ان بری صفات کو اپنے وجود سے دور کر دیں، ان نجس اور غلیظ صفات کو اپنے وجود سے دور کر دیں، اپنی روح سے دور کر دیں، اور اس طرح ہمارا دل تمام ان خوشیوں کو، اللہ کی رحمتوں کو سمیٹنے کے لیے تیار اور آمادہ ہو جائے گا۔ آج کے لیے اتنا ہی، اگلی ویڈیو تک اللہ حافظ۔